بسم الله الرحمن الرحيم. وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا کاتب وحی مقرر فرمایا. صحیح مسلم کی حدیث ہے 2501 نمبر. سیدنا ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی کہ اللہ کے رسول وَمُعَاوِيَةُ تَجْعَلُهُ كَاتِبًا بَيْنَ يَدَيْكَ آ معاویہ کو اپنا کاتب رکھ لیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنا کاتب وحی مقرر فرما لیا. اور پھر دلائل النبوہ بہکی میں وہ سری الفاظ موجود ہیں. سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما یہ بیان کرتے ہیں وَقَانَ يَكْتُبُ الْوَحْيَ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وحی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والی وحی سیدنا معاویہ بن ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہما لکھا کرتے تھے. اور یہ دلائل النبوہ جلد 6 صفحہ 243 ہے, اس کی سند صحیح ہے. اب ایک جاہل کو میں نے سنا, وہ ان پڑھ کہتا تھا کہ دیکھو اس حدیث کو پورا نہیں پیش کرتے اہل سنت, حدیث کو چھپا لیتے ہیں. اور اس ظالم نے, اس بدبخت نے ہمارے موجودہ دور کے محدث الاثر شیخ زبیر علی زئی رحمہ اللہ تعالی ان کا نام لے کر اور میرے استاذ محترم شیخ غلام اسوہ ظہیر امن پوری حافظہ اللہ تعالی ان کا نام لے کر کہا کہ یہ لوگوں کو آدھی حدیثیں سناتے ہیں اور کیسے کیسے الفاظ انہوں نے استعمال کیے. میں آپ کو سناؤں وہ الفاظ. کہتا ہے کہ یہ خائن ہیں, یہ یہودیوں والا طرز عمل اختیار کی ہوئے آدھی حدیث پیش کرتے ہیں, اپنے مطلب کا ٹکڑا نکال لیا اور باقی چھوڑ دی. کہتا میں تمہیں بتاتا ہوں انہوں نے کیا خیانت کی ہے. کہتے ہیں یہ سنی نہیں یہ ٹنی ہیں, یہ خائن ہیں, یہ یہودیوں کی روش پر چل رہے ہیں. اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری زبان درازیاں اس ظالم نے کی اہل علم کے بارے میں. اور میں یہاں یہ بات کہتا ہے کہ آپ بے ایمانیاں کریں گے تو پکڑے جائیں گے, بے عزت ہوں گے. یعنی وَقَانَ يَكْتُبُ الْوَحْيِ اتنے الفاظ یہ پیش کرنے, سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کاتب وحی ہونے کے اس بات کے لیے اتنے الفاظ کو پیش کرنا اس کے نزدیک بے ایمانی ہے. کہتا ہے اس سے بے عزت ہو جائیں گے. میں بھی حدیث میں ہے کہ کاتب رکھ لیں جس سے یہ لیتے ہیں نا. کانا یکتب الوحی, کانا یکتب الوحی آدھی و اینا ٹوٹا چک دینے اس حدیث. میں تمہیں پوری حدیث سنانا ہوں آج. اور یہ کام جو ہے نا, مطلب ان لوگوں نے بھی کیا ہے کہ مجھے افسوس ہوتا ہے کہ انسان کو حق بات پوری امت کو بتانی چاہیے. یہ اسی طریقے کیا ہے ان لوگوں نے بھی. اللہ تعالیٰ ان کو معاف کرے. ایک تو فوت ہو چکے ہیں شیخ زبیر علی زئی رحمہ اللہ, میرے استاد ہیں. میں اپنے آپ کو ان کی زندہ کرامت سمجھتا ہوں. ان کی برکت سے میں نے بہت علم حاصل کیا ان کی کتابوں کے ذریعے, ان کی ویڈیوز اور میری پرسنل ڈسکشنز کے ذریعے. شیخ زبیر علی زئی المتوفا 1435 ہجری,
انہوں نے اپنی توضیح الاحکام جلد دو میں بس یہ لکھا کانا یکتب الوحی، کہ حضرت معاویہ وحی لکھا کرتے تھے. دلائل النبوہ کا حوالہ دے دیا 2506 نمبر حدیث. اور ہمارے جہلم شہر میں بھی غلام مصطفیٰ ظہیر صاحب نے میرے خلاف اپنے زوم میں ایک جو ہے وہ رسالہ نکالا 49 نمبر السنہ، اس کے اندر بھی بس یہ اتنا نقل کیا وہ کانا یکتب الوحی، یہ کہ وہ حق بیان کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی لعنت کے مستحق نہیں ہو جاتے. سورۃ البقرہ کے تحت کہ جو حق چھپاتا ہے اس پہ اللہ کی لعنت اور تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت، وہ لعنت سے بچتے ہیں، وہ لعنتی لوگ نہیں ہوتے. جو سنی ہوگا صحیح وہ لعنتی نہیں ہوگا، یہ ٹنی ہے سارے. میں یہ کہہ رہا ہوں ٹنی سن سنا کے سنی ٹنی. اور سنی وہ ہوتا ہے جو بکش مسلمان ہو، کتاب و سنت کے مطابق اپنے عقائد رکھتا ہو. تو اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں اس کے اندر پوری حدیث دلائل النبوہ 2506 نمبر. بخاری اور مسلم صرف رفع الیدین کے لیے نہیں ہے، یہ پوری کی پوری ماننا ہے نا. یہ یہودیوں والا کام تو نہ کریں، افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، کتاب کے کچھ حصے کو مانتے ہو کچھ کو چھوڑ دیتے ہو، اسی کی تو ذلت خواری پھر کاٹ رہے ہو. حق بات قبول کو آپ سے پوچھتا ہوں، ظالم تجھے اتنی شرم نہیں آئی؟ میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ امام زہبی رحمہ اللہ تعالی جلد 2 صفحہ 541 ہے، تاریخ الاسلام امام زہبی رحمہ اللہ تعالی عنہ کی جلد 2 صفحہ 541، یہی الفاظ جو شیخ زبیر علی زہیر رحمہ اللہ تعالی نے اور میرے استاد محترم شیخ غلام مصطفیٰ ظہیر امن پوری حافظہ اللہ تعالی اور دوسرے اہل علم وکانا یکتب الوحی اتنے الفاظ جو پیش کرتے ہیں، یہی الفاظ امام زہبی رحمہ اللہ تعالی نے پیش کیے. کہتے ہیں وقد صح عن ابن عباس قال كنت على ابو فدعاني رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم وقال ادعو لی معاویہ وکانا یکتب الوحی. بس اتنے الفاظ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کاتب وحی ثابت کرنے کے لیے، یہ علامہ زہبی رحمہ اللہ تعالیٰ نے بھی لکھے ہیں. کیا ان کو بھی کہیں گے یہودیوں کی روش پہ چلتے تھے؟ ان کو بھی کہیں گے بے ایمانیاں کرتے تھے؟ ان کے بارے میں بھی کہتے ہیں کہ کہیں گے کہ یہ خائن ہیں یہ لوگ؟ شرم کرو تم لوگ، تم شرم کرو، ڈوب کے مر جاؤ. ائمہ دین کو اور اہل علم کو تم اس طرح کی بکواسات کرتے ہو، خود اپنی جہالت کا عالم یہ ہے کہ اتنا بھی نہیں پتا کہ اختصار حدیث کو بیان کرتے ہوئے مطلوبہ الفاظ صرف ذکر کر دینا یہ محدثین کا طرز عمل ہے. شروع سے لے کر امام بخاری رحمہ اللہ تعالی وہ بھی اپنی صحیح میں کئی مقامات پر حدیث کا اختصار کرتے ہیں، اور علماء حق نے بڑا واضح انداز میں یہ لکھا ہے کہ یہ امام بخاری رحمہ اللہ تعالی کا طرز عمل تھا. اس کو جائز سمجھتے تھے کہ ایک حدیث کا مطلوبہ ٹکڑا صرف پیش کر دیا جائے، پوری مکمل حدیث تفصیل کے ساتھ ذکر نہ کی جائے. جو استدلال ہے، جو باب کا عنوان ہے، اس کے مطابق مطلوبہ الفاظ ذکر کر دیے جائیں تو کافی ہے. یہ امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ کا طرز عمل ہے. لیکن یہ جو جاہل ہے، یہ ان پڑھ ملا، یہ تو کہتا ہے امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں بھی اس نے بکواس کی ہے. کہتا ہے امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ نے بڑی کنٹرولڈ حدیث بیان کی ہے، کہتا ہے کہ خاص الفاظ امام صاحب نے بیان کیے ہیں، پوری حدیث ذکر نہیں کی. اور آگے کہتا ہے حدیثیں کوئی چھپ تو نہیں تھی جانی. امام بخاری کا ذکر کر کے ان کے حدیث کو اختصار کو ذکر کر کے کہتا ہے حدیثیں چھپ تو نہیں تھی جانی. یعنی اس کا کہنے کا مطلب یہ امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ نے حدیث چھپا لی. یہ خائن اور یہ بدبخت یکس، یہ جھوٹا، یہ ان پڑھ ملا، یہ ائمہ دین پر اور اہل علم پر بد زبانی کرے، اس پر کسی کو تعجب کی ضرورت نہیں ہے. ان لوگوں کا ہمیشہ سے یہ طرز عمل رہا ہے، ان کے پاس دلیل کوئی نہیں ہوتی. یہ ادھر ادھر کی مارتے ہیں، لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں، جھوٹی روایات ائمہ دین کی طرف جو منسوب ہے میں پیش کر چکا ہوں. یہ ساری روایتیں ان کی دلیل تھیں سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کی فضیلت کو اور منقبت کو رد کرنے کے لیے، اور اللہ کے فضل سے ان میں سے ایک بھی ثابت نہیں ہے. اور میں یہاں 6 دلائل سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کی فضیلت کے پیش کر چکا ہوں. اور کہتے ہیں کہ اور یہ شخص، یہ جاہل، یہ ان پڑھ، یہ کہتا ہے کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کاتب وحی تھے. مان لیا جی کاتب وحی تھے، سفارشی بھرتی ہوئے تھے، ابو سفیان نے سفارش کی، اللہ کے رسول نے قبول کر لی، سفارشی بھرتی. اور وہ کہتے ہیں کہ اگر ابو سفیان خود سے حضور کو نہ کہتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی ابو سفیان کی یہ ڈیمانڈ پوری نہ کرتے، یعنی معاویہ کو اپنا کاتب رکھنے والی ڈیمانڈ کبھی خود سے نہ پوری کرتے. یہ ابو سفیان کی دل جوئی کے لیے آپ نے کیا. اور بھائی جی، جو بندے سفارشی بھرتی ہوئے ہیں، یہ اسی لینگویج ہے، سفارشی، پازیٹو سفارش کی بات کر رہا ہوں، ان کو آپ نے کہا یہ قرآن ڈاؤٹ میں پڑ جائے گا جی کاتب وحی. یہ کتنے بدبخت یہ لوگ ہیں، ان لوگوں کو شرم کرنی چاہیے، ان لوگوں کو اللہ کے دربار میں حاضر ہونے کے وقت سے ڈرنا چاہیے اور توبہ کرنی چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں. صحابی رسول کی فضیلت کا انکار کرنے کی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایسے الفاظ،
اور پھر بعد میں اس کو احساس ہوا کہ میں غلط کہہ رہا ہوں، کہتا جائز سفارش تھی، پھر بھی سفارشی بھرتی ہوئے اور ظالم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ناجائز سفارش قبول ہی نہیں کی. وہ سیدنا اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول کے بڑے محبوب ہیں، بڑے آپ کو بڑی محبت ہے، آپ کے رازدان ہیں، لیکن ایک عورت کے بارے میں آ کر اس نے سفارش کی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس عورت کو چھوڑ دیں، اس نے چوری کی، اس کا ہاتھ نہ کاٹیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غصے میں آ گئے، فرمایا اس کی جگہ میری بیٹی فاطمہ ہوتی میں اس کا ہاتھ بھی کاٹ دیتا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کبھی غلط سفارش قبول نہیں کرتے تھے، اور جو شخص سفارش کا اہل نہ ہوتا، نا اہل شخص کی سفارش کبھی قبول نہیں کرتے تھے. سیدہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر اس فضیلت کے اہل نہ ہوتے، کتابت وحی کے عظیم منصب پر سرفراز ہونے کے لائق نہ ہوتے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کبھی ان کو کاتب وحی مقرر نہ فرماتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نعم فرمایا، ہاں میں نے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا کاتب وحی مقرر فرما دیا ہے. اور جو بات بیان کرتے ہیں کہتے ہیں حدیث پوری سناؤ، جی پوری سناتے نہیں ہو، لوگوں کو حق چھپاتے ہو. پوری حدیث کیا بیان کی؟ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلانے کے لیے بھیجا، سیدنا عبداللہ بن عباس کو. عبداللہ بن عباس گئے، جب ان کے گھر پہنچے تو سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھانا کھا رہے تھے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس آ گئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو آ کر بتایا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ بھیجا، دوبارہ گئے تو معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر کھانا کھا رہے تھے. پھر واپس آئے، آ کر بتایا اللہ کے رسول معاویہ ابھی کھانا کھا رہے ہیں. تیسری دفعہ جب سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہنچے ہیں سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر، تو فقیل لہ انہ یاکل، حدیث کے الفاظ کیا ہیں جو دلائل النبوہ بہکی میں موجود ہیں، وہ الفاظ یہ ہیں، ان کو کہا گیا. سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صراحت نہیں کہ انہوں نے کہا خود، اور یہ بدبخت اتنے جھوٹ بولتے ہیں، اللہ کا ڈر ان کے قریب سے بھی نہیں گزرا. یہ دلائل النبوہ بہکی کی عبارت کا ترجمہ کرتے ہوئے اس ظالم شخص نے کہا، کہتا ہے کہ معاویہ نے کہا میں کھانا کھا کر آتا ہوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جا کر کہو میں کھانا کھا کر آتا ہوں. اس کو بلا کے لاؤ، تو آپ کیا سمجھتے ہیں وہ باہر سے دیکھ کے ہی واپس آگے ہوں گے؟ یہ چمچے خام خواہ بیچ میں کر رہے ہیں، میں آپ آگے بتاتا ہوں باقی اس کا طریق بھی خام خواہ. وہ گئے بول کا یزن وہ کھانا کھا رہے ہیں، انہوں نے جواب دیا آگے کھانا کھا رہے ہیں. اچھا جی، پھر آپ نے فرمایا، تیسری بار فرمایا کہ اسے بلا کے لاؤ، تیسری بار بھی یہ جواب ملا جی میں کھانا کھا کے آنا. لعنت ہے جھوٹوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی، اللہ کے فرشتوں کی، تمام مومنین کی، قیامت تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت ان پر برستی رہے گی اگر انہوں نے توبہ نہ کی اس جھوٹ سے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی پر جھوٹا الزام لگا رہے ہیں. ہم پوچھتے ہیں جائیں دلائل النبوہ بہکی کی کتاب نکالیں، وہاں سے یہ حدیث نکالیں اور ہمیں وہ الفاظ دکھائیں جن کا ترجمہ یہ ہے کہ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا ہو کہ جاؤ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جا کر کہہ دو میں کھانا کھا کر آ رہا ہوں. وہاں تو الفاظ یہ ہیں، فقیل لہ، کہنے والے نے ان سے کہا، انہ یاکل، وہ معاویہ کھانا کھا رہے ہیں، یعنی سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود نہیں کہا، نہ ان کے سامنے سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جا کر بات کی تھی. دروازے پہ گئے، گھر والوں نے بتایا کھانا کھا رہے ہیں، انہوں نے بتایا نہیں، سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو علم نہیں ہوا. اگر علم ہو بھی گیا تھا کہ یہ کوئی گستاخی نہیں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ جاؤ میں کھانا کھا کر آتا ہوں، کھانا کھا کر آؤں گا، اس سے پہلے نہیں آؤں گا. یہ بالکل جھوٹ ہے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں. اور پھر کہتے ہیں یہ فضیلت کہاں سے ثابت ہوتی ہے؟ جی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا اشبع اللہ بطنہ، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے پیٹ کو کبھی نہ بھرے. یہ دیکھو جی، یہ تو بد دعا دی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے. یہ اتنا بڑا جھوٹ ہے، کائنات کا بدترین جھوٹ. آئمہ دین سارے اس بات پر متفق ہیں. امام ابن اساکر رحمہ اللہ تعالیٰ لکھتے ہیں، واصحہ فی فضل معاویہ تا حدیث ابی جمرۃ عن ابن عباس انہ کان کاتب النبی صلی اللہ علیہ وسلم منذ اسلم. یہ تو سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کی فضیلت ہے کہ جب سے مسلمان ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کاتب تھے، وہی لکھا کرتے تھے. یہ تو فضیلت ہے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. اور یہ ٹھگنے، یہ کوتاہ قد والے آئمہ دین کی مخالفت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس میں کہاں فضیلت ثابت ہوتی، میں بتاتا ہوں کہ کیا فضیلت ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. امام معافا بن عمران تابعی تبع تابعی رحمہ اللہ تعالیٰ جو 186 ہجری میں فوت ہوئے، وہ بھی فرماتے ہیں کہ معاویہ تو صاحب ہو و سحر ہو و کاتب ہو و امین ہو علی وحی اللہ. یہ تو فضیلت ہے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کاتب وحی تھے.
تو بہرحال کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ لا اشبہ اللہ بطنہ ہو، یہ کہتے ہیں دعا نہیں بد دعا ہے، یہ بہت بڑا جھوٹ ہے، ائمہ اکرام میں سے کسی نے اس کو بد دعا قرار نہیں دیا. علامہ نووی رحمہ اللہ تعالیٰ کو پڑھیں، ابن اساکر رحمہ اللہ تعالیٰ ان کو پڑھیں، دوسرے ائمہ دین کو دیکھیں وہ کیا کہتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے الفاظ کئی اور صحابیوں کے بارے میں اور کئی اور صحابیات کے بارے میں یہ ارشاد فرمائے. صحیح مسلم میں امام مسلم رحمہ اللہ تعالیٰ کے طرز عمل پر اگر کوئی بندہ غور کرے تو انہوں نے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ حدیث ذکر کر کے جہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا اشبہ اللہ بطنہ ہو، اللہ ان کے پیٹ کو کبھی نہ بھرے، اس کو پیش کر کے اس کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کئی احادیث ذکر کی ہیں جن کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں نے اپنے رب سے معاہدہ کیا ہوا ہے کہ میں اگر کسی مسلمان اپنے کسی صحابی کے بارے میں کسی صحابیہ کے بارے میں کوئی ایسی زبان سے ایسے کلمات نکال دوں جس کا وہ اہل نہیں ہے، یعنی اس کا قصور نہیں تھا، میں نے جذبات میں آ کر کوئی الفاظ کہہ دیے اس کے بارے میں، تو اے اللہ ان الفاظ کو قبول نہیں کرنا بلکہ ان الفاظ کو اس کے لیے رحمت بنا دینا اور اپنے قرب کا ذریعہ بنا دینا ہے. ایک روایت میں ذکر کرتا ہوں، امام مسلم رحمہ اللہ تعالیٰ نے یہ اپنی کمال فقہ سے سیدنا معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اسی حدیث کے ساتھ انہوں نے ذکر کی ہے. وہ حدیث یہ ہے کہ سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، یہ صحیح مسلم کی 2603 نمبر حدیث ہے، کہ ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک لڑکی تھی، ایک بچی تھی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دیکھا، کافی عرصے بعد جب اس کو دیکھا تو وہ کافی بڑی ہو گئی تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لقد کبرتی، وہ تو وہی لڑکی ہے جس کو میں نے پہلے دیکھا تھا، چھوٹی سی تھی، اتنی بڑی ہو گئی ہو. فرمایا لا کبیرا سنوں کی، وہ تیری عمر نہ بڑھے، تم مر جاؤ، دوسرے لفظوں میں جس طرح ہم پنجابی میں کہتے ہیں مر جائیں، تم تیری عمر نہ بڑھے، اتنی بڑی ہو گئی ہو. وہ لڑکی بیچاری روتی ہوئی سیدہ ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاس آئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فرما دیا ہے کہ تیری عمر نہ بڑھے، میں تو مر جاؤں گی، میری عمر نہیں بڑھ سکے گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا تو قبول ہوتی ہے. سیدہ ام سلیم بھاگی ہوئی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی، عرض کیا اللہ کے رسول اس لڑکی بیچاری کا کیا قصور تھا، آپ نے اسے یہ فرما دیا لا کبیرا سنوں کی، تیری عمر نہ بڑھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ام سلیم تمہیں پتہ نہیں اللہ کے تحت میرا معاہدہ کیا ہے، میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کیا معاہدہ کیا ہوا ہے، میرا معاہدہ یہ ہے کہ میں کسی مسلمان کے بارے میں کوئی ایسی بات کہہ دوں جو اسے ناگوار گزرے، وہ اس کے لائق نہ ہو، تو اے اللہ اس کو رحمت بنا دینا، قیامت کے دن اس کو اپنے قرب کا ذریعہ بنا دینا. اور یہ سیدنا اب لکا لا کبیرا سنک، اگرچہ لفظاً بد دعا ہے لیکن یہ اس لڑکی کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا بن گئی، اس کے لیے رحمت بن جائے گی، قیامت کے دن اللہ کے قرب کا ذریعہ ہوگی. اور یہ بات کہتے ہیں جی وہ دلائل النبوہ بہکی میں، وہاں اس کے آگے لکھا ہوا ہے، راوی خود کہتا ہے، راوی کہتا ہے کہ فما شابیہ بطنہ ابدا، ان کا پیٹ پھر کبھی نہیں بھرا، اللہ کے رسول کی یہ دعا قبول ہوگی، معاویہ کا پیٹ کبھی نہیں بھرا پھر. حالانکہ میں پوچھتا ہوں کہ وہ راوی کا تعین کریں کہ کس راوی نے یہاں کہا ہے، کس راوی کا یہ قول ہے، نچلے طبقے کے کسی راوی کا قول ہے، اوپر والے طبقے کے کسی راوی کا قول ہے، یہ کس کا قول ہے جس نے کہا کہ فما شابی بطنہ ابدا، کہ معاویہ کا پیٹ کبھی نہیں بھرا. آؤ اگر کسی راوی کا قول ہی اس کو دلیل بنانا ہے تو مسند ابی ابو داود التیالسی میں، مسند ابو داود التیالسی جلد 4 صفحہ 465 ہے، اسی حدیث کے راوی ایک اور راوی بیان، قال عبداللہ ابن جعفر ابن فارس ان الراوی ان یونس ابن حبیب، امام ابو داود التیالسی فرماتے ہیں کہ عبداللہ بن جعفر بن فارس جو اس حدیث کے راوی ہیں وہ کہتے ہیں معناہ لا اشبہ اللہ بطنہ فی الدنیا حتی لا یکون ممن یجوع یوم القیامہ. اس میں سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کی فضیلت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا میں ان کا پیٹ نہیں بھرے گا تاکہ قیامت کے دن کبھی ان کو بھوک ہی نہ لگے. یہ بھی راوی کا قول ہے، اگر راوی کے قول کو ہی دلیل بنانا ہے پھر یہ قول تمہیں نظر کیوں نہ آیا. اور پھر کہتے ہیں کہ یہ حدیث، یہ دعا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبول ہوگی. اور اس کے حوالے سے کہتے ہیں روی عن حرائم بن نبی حمزہ تا زیادہ تن تدل علی الاستجابہ، کہ ابو حرائم نے ابو حمزہ سے ایک روایت کی ہے جو یہ بتاتی ہے کہ یہ دعا قبول ہو گئی تھی. ہم پوچھتے ہیں اس کی سند پوری پیش کریں. جاہلو تمہیں پتہ ہی نہیں تحقیق کس بات کو کہتے ہیں،
ایک قول لے لیا اور دیکھا بھی نہیں اس کی سند وہاں امام صاحب نے تو پیش ہی نہیں کی. فرماتے ہیں روایت کی گئی ہو رحم سے, ہم پوچھتے ہیں کہ کائنات کے ذخیرہ حدیث سے وہ صحیح سند کے ساتھ وہ روایت ہمارے پاس لا کر ہمیں سامنے پیش کریں جو یہ بتاتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بد دعا تھی اور یہ بد دعا سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حق میں قبول ہو گئی تھی. لہذا سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی یہ فضیلت ہے کہ وہ کاتب وحی تھے. مزید تفصیل کے لیے آپ وہ خصوصی ویڈیو جو سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کاتب وحی ہونے کے حوالے سے ہم نے ریکارڈ کر کے اپلوڈ کی ہوئی ہے, آپ ان کو اس کو سماعت فرما سکتے ہیں. ایک اور بات اس حوالے سے جو اس جاہل شخص نے کی سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کتابت وحی کو رد کرنے کے لیے, ان کی فضیلت کو نہ ماننے کے لیے, کہتا ہے کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاتب وحی تھے تو کاتب وحی ہونا کوئی ٹائٹل نہیں ہے. کہتا ہے اگر یہ کوئی فضیلت ہوتی تو کاتب وحی کبھی مرتد نہ ہوتا. ایک کاتب وحی کے بارے میں وہ کہتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ کاتب وحی تھا, وہ بعد میں مرتد ہو گیا. تو اگر یہ کوئی فضیلت ہوتی وحی کو لکھنا تو وہ جو پہلے سے آبی تھا کاتب وحی وہ کبھی مرتد نہ ہوتا. حالانکہ اس جاہل کو یہ بھی علم نہیں ہو سکا, اس نے اتنا بھی غور نہیں کیا, کیا مسلمان ہونا کفر کو چھوڑ کر اسلام قبول کرنا یہ بھی کوئی فضیلت ہے کہ نہیں, بتائیں یہ کوئی فضیلت ہے کہ نہیں. اور یہ فضیلت تھی, یہ بھی فضیلت اس بندے کو حاصل ہوئی تھی جو بعد میں مرتد ہو گیا, وہ مسلمان بھی ہوا تھا کہ نہیں ہوا تھا. اور مسلمان ہونا سب مسلمانوں کے یہاں فضیلت ہے, تو مسلمان ہونا اگر فضیلت ہوتا, کوئی بندہ یہ کہہ دے کہ اگر مسلمان ہونا کوئی فضیلت ہوتا تو یہ فضیلت اس کو بچا لیتی مرتد ہونے سے. یہ جاہل اس طرح کی جہالتیں مارتے ہیں. پھر کہتا ہے کہ دیکھیں سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے قرآن جمع کرنے کے لیے جب ارادہ کیا تو ڈیوٹی سیدنا زید بن ثابت کی لگائی. یہ اسحاق جالوی گمراہ بھی یہی کہتا تھا, وہ کہتا تھا دیکھو سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے جب ڈیوٹی لگائی تو زید بن ثابت کی لگائی, وہی کاتب وحی تھے. کیا زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ڈیوٹی لگانے سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ کوئی اور کاتب وحی تھا ہی نہیں؟ اور یہ کہتا ہے کہ جب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سیدنا زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ڈیوٹی لگائی تو یہ الفاظ یہ فرمایا کہ تم ٹرو مومن ہو, تم سچے مومن ہو, اس لیے تمہاری ڈیوٹی لگا رہا ہوں. ثابت یہ کرنا چاہتا ہے کہ معاذ اللہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ سچے مومن نہیں تھے, وہ کمال ایمان والے نہیں تھے, اس لیے سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی ڈیوٹی نہیں لگائی. لیکن اس جاہل کو اتنا بھی پتہ نہیں چلا کہ کاتبین وحی خود اس نے اقرار کیا ہوا کہ بہت سے صحابہ کاتب وحی تھے. 20 کے قریب اہل علم نے کاتب وحی شمار کیے ہیں, جن میں سے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود بھی ہیں, سیدنا عمر فاروق بھی ہیں, سیدنا عثمان غنی بھی ہیں, سیدنا علی مرتضیٰ بھی ہیں اور دوسرے صحابہ بھی ہیں. کیا کوئی کہہ سکتا ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کتابت قرآن کے لیے, قرآن کو جمع کرنے کے لیے ڈیوٹی عمر فاروق کی نہیں لگائی لہٰذا وہ اس قابل نہیں تھے, ڈیوٹی علی مرتضیٰ کی نہیں لگائی لہٰذا وہ اس قابل نہیں تھے, ڈیوٹی دوسرے کاتبین وحی کی نہیں لگائی لہٰذا وہ اس قابل نہیں تھے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ لوگ سوچتے نہیں ہیں کہ اللہ کے دربار میں کسی دن پیش ہونا ہے, اور یہ بھی غور نہیں کرتے کہ کل کلاں ہمارا جھوٹ پکڑا جائے گا اور ہم لوگوں کے سامنے ذلیل و رسوا ہو جائیں گے. جناب محترم ابو یحیٰ نور پوری حافظ اللہ ہمارے بھائی ہیں, شاگردوں کے شاگرد ہیں, ان کا منش صحیح ہے, عقیدہ صحیح ہے, بہت میں تو انہیں بہت پسند کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے درمیان جدائی نہ ڈالے اور آخرت میں بھی ہم اکٹھے ہوں. جتنے بھی صحیح العقیدہ لوگ ہیں, یا سننا کا رسالہ جو ہے یہ بھی ہماری ہی دعوت ہے, اہل حدیث کی دعوت ہے. ضرب حق ہو اگر سپتین شاہ صاحب کا رسالہ جو میرے آنے کے بعد جاری ہوا ہے 19 نمبر کے بعد, یا السنہ کا رسالہ ہو پہلے نمبر سے, یا مانام الحدیث ہو, تو یہ ایک ہی دعوت جو ہے نا, جو میں نے دعوت شروع کی تھی, جو جھنڈا اٹھایا تھا کہ بھائی ہم قرآن حدیث اور اجماع مانتے ہیں اور اسی طرح اجتہاد کو جائز سمجھتے ہیں اور اجتہاد میں آثار سلف صالحین کو لے کے چلیں گے, تو یہ وہ جھنڈا ہے جو ہم نے اٹھایا ہے. اور اللہ کے فضل سے اب دنیا کے کونے کونے میں جو ہے وہ یہ ایسے اہل حدیث موجود ہیں جو جنہوں نے یہ جھنڈا اٹھایا ہوا ہے. اور اسی سلسلے میں بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ صحیح العقیدہ بھائیوں کا کچھ مسائل میں اختلاف ہو جاتا ہے. اس بارے میں بھی میں ایک مضمون شائع کر چکا ہوں جو مانامہ الحدیث میں چھپا ہوا ہے کہ سلف صالحین
ان کے درمیان اختلاف، صحابہ کے درمیان، تابعین کے درمیان بعض مسئلوں پر اختلاف رہا ہے، تو ایسا اختلاف جو ہے وہ دلائل کے ساتھ آدمی ایک دوسرے سے اختلاف کر سکتا ہے، لیکن فتویٰ بازی نہیں کرنی چاہیے، احترام کرنا چاہیے. اب انہوں نے یعنی ابو یحییٰ حفظہ اللہ نے جو مضمون لکھا ہے وہ میں نے پڑھا ہے، انہوں نے بہت احترام کے ساتھ جو ہے وہ اختلاف کیا ہے ہمارے ساتھ اس مسئلے میں کہ یعنی بڑی عمر کا آدمی جو ہے وہ عقیقہ کر سکتا ہے کہ نہیں.